الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي وقال تعالى يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اس مختصر وقت میں آپ حضرات کو دو باتوں کی طرف متوجہ کرنا ہے پہلی بات تو عقیدے سے تعلق رکھتی ہے وہ عقیدہ قرآن سے بھی ثابت ہے اور ہمارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث سے بھی ثابت ہے اجماع امت سے بھی ثابت ہے اور یہ عقیدہ تواتر کے ساتھ اس امت مسلمہ میں موجود ہے اور قیامت تک موجود رہے گا وہ عقیدہ ہے ختم نبوت کا اللہ تعالیٰ نے باقی انبیاء رحم السلام کو نبوت عطا فرمائی اور رسولوں کو رسالت عطا فرمائی ہمارے نبی علیہ السلام کو اللہ نے نبوت بھی عطا فرمائی رسالت بھی عطا فرمائی اور دو چیزیں ایسی عطا فرمائی ہیں کہ وہ اللہ نے کسی بھی پیغمبر کو نہیں دی وہ دو چیزیں دے کر اللہ نے ہمارے نبی کا مقام اور رتبہ تمام نبیوں سے اونچا کر دیا ہے علماء نے وضاحت کے ساتھ لکھا ہے خصوصیت کے ساتھ کہ دو امتیاز ایسے ہیں آپ کے اور بھی بے شمار ہیں لیکن دو ایسے ہیں کہ آپ نظر دوڑائیں گے وہ امتیاز صرف اور صرف ہمارے نبی کے ساتھ مختص ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان میں سے ایک آپ کی نبوت اور باقی پیغمبروں کی نبوت میں یہ فرق کہ اللہ نے جس نبی کو بھی بھیجا تو ساتھ ہی کہہ دیا کیا ہم نے اس پیغمبر کو اس کی قوم کی طرف بھیجا فَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ ہم نے نوح علیہ السلام کو بھیجا ان کی قوم کی طرف اللہ تعالیٰ نے ہر پیغمبر کو ان کی قوم کی طرف مبعوث فرمایا وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی قوم سے کہا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ایک قوم کی طرف بھیجے گئے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے علاوہ اور جتنے پیغمبر تھے آپ قرآن کا مطالعہ کر لیں فرمایا
ایک قوم کی طرف بھیجے گئے، شعیب علیہ السلام ایک قوم کی طرف بھیجے گئے، ہود علیہ السلام ایک قوم کی طرف بھیجے گئے، صالح علیہ السلام ایک قوم کی طرف بھیجے گئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام ایک قوم کی طرف بھیجے گئے، لیکن اللہ نے ہمارے نبی کو جب مبعوث فرمایا تو اللہ تعالی نے فرمایا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، ہم نے آپ کو تمام لوگوں کے لیے رسول بنا کر بھیجا ہے. آپ کی رسالت کا عام ہونا، آپ کی رسالت کا عالمگیر ہونا، آپ کی نبوت کا عالمگیر ہونا پورے جہان کے لیے آپ کی نبوت ہے، آپ کا پیغام پوری دنیا کے لیے ہے، خاص قوم کے لیے نہیں، عرب اور عجم سب کے لیے ہے، کالے اور گورے سب کے لیے ہے. اللہ تعالی نے آپ کی نبوت کو عالمگیر نبوت بنایا، یہ آپ کا ایک امتیاز ہے، عالمگیر نبوت دی ہے آپ کو، عالمگیر نبی بنایا ہے. دوسرا امتیاز جو اللہ نے ہمارے نبی کو عطا فرمایا اور کسی بھی پیغمبر کو اللہ نے نہیں دیا، وہ یہ کہ اللہ تعالی نے ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک پر ختم نبوت کے تاج کو سجا دیا ہے. ختم نبوت یہ آپ کی وہ خصوصیت ہے کہ جو اللہ نے کسی پیغمبر کو نہیں دی، آپ کو خاتم النبیین بنایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے لیے قرآن میں بہت سی آیات ہیں. ایک آیت یہ ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، کہ اللہ نے آپ کو رسول بھی بنایا اور اللہ نے آپ کو خاتم النبیین بھی بنایا. ختم نبوت اجماعی عقیدہ ہے، ختم نبوت پر ایمان لانا ہر مسلمان کا فرض ہے. اور یاد رکھیں کہ پاکستان کے قانون نے بھی اس کو تسلیم کر لیا ہے کہ آپ کے بعد جو بھی نبوت کا دعویٰ کرے گا وہ کذاب ہوگا، دجال ہوگا، وہ جھوٹا ہوگا. یہ عقیدہ رکھنا ضروری ہے. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی، میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے. ختم نبوت کے لیے 10,000 آدمیوں نے لاہور کے مال روڈ پر صبح سے لے کر صبح پورا دن اور رات گزری. مال روڈ پر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ گولیوں سے چھلنی کر کے رکھ دیا گیا تھا ان لوگوں کو جو یہ کہتے تھے کہ مرزائی کافر ہیں اور پاکستان کی حکومت کو ماننا چاہیے اور ان کو کافر قرار دینا چاہیے. تو آپ تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں کہ ایک دن اور ایک رات میں کتنے لوگوں نے شہادت پائی ختم نبوت کا عقیدہ بچانے کے لیے. لکھا ہے 10,500 آدمی ایک دن اور ایک رات میں ختم نبوت کے لیے شہید ہو گئے. یہ ہے ختم نبوت کا عقیدہ. اور میرے نزدیک شہادت سے بڑھ کر اور کوئی عزت کی موت نہیں ہے. سب سے اعلی موت کون سی ہے؟ شہادت کی ہے. لیکن اگر وہ شہادت اس عنوان سے ہو جائے کیا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ختم نبوت پر موت آ جائے تو اس سے بڑھ کر اور کوئی سعادت نہیں ہے. حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کا واقعہ، عمان سے واپس آ رہے تھے، راستے میں مسیلمہ کذاب نے گرفتار کر لیا. حضرت حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہیں، ان کو گرفتار کر کے مسیلمہ کذاب لعین کہ جس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں بھی نبی ہوں، کوئی بے غیرت بندہ ہوگا جو اپنے آپ کو مسلمان بھی کہلائے اور ساتھ یہ بھی کہے کہ حضور کے بعد بھی کوئی نبی ہے، اس کی ایمانی غیرت ختم ہو چکی ہوگی، ایمانی حمیت اس کی ختم ہو چکی ہوگی، ایمان کے اعتبار سے وہ بے غیرت بن چکا ہوگا. حبیب خدا کو مانتا ہو اور اس کے بعد بھی کسی نبی کو کہے کہ میں اور نبی کو مانتا ہوں. تو صحابی رسول بھلا کبھی سوچ بھی سکتا تھا کہ کوئی اور نبی ہے حضور کے بعد؟ یہ کوئی صحابی اس طریقے سے سوچ بھی نہیں سکتا تھا. اب آ گیا ان کے ایمان کا امتحان. حضرت
حضرت حبیب بن زید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو اس کو گرفتار کس نے کیا؟ یمامہ کا یہ کذاب مسیلمہ کذاب، اس نے گرفتار کیا. اور کیا کہنے لگا؟ کہتا ہے کہ مجھے نبی مانتے ہو؟ صحابی رسول کو کہنے لگا مجھے نبی مانتے ہو؟ حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالی عنہ نے کوئی مداہنت نہیں کی بلکہ برملا فرمایا لا تو کوئی نبی نہیں ہے، بالکل جھوٹا ہے، کذاب ہے، لا تو نبی نہیں ہے. اس نے حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک ہاتھ کاٹ دیا. اس کے بعد پھر پوچھتا ہے مجھے نبی مانتے ہو؟ حضرت حبیب بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا لا میں تجھے نہیں مانتا نبی. اس نے ایک اور ہاتھ کاٹ دیا. پوچھتا جاتا تھا، ایک ایک عضو کاٹتا جاتا تھا، اور وہ جب تک سانس میں سانس باقی تھا اور جان میں جان باقی تھی تو وہ ساتھ کہتے رہے کیا؟ لا میں تجھے نبی نہیں مانتا، میں محمد مصطفیٰ کو نبی مانتا ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ختم نبوت پر صحابہ نے وہ کام کیا ہے، خصوصاً جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منکرین ختم نبوت سے جہاد کیا ہے. آپ حضرات یہ بتائیں اور دل سے آپ یہ بتائیں کہ یہ قانون جو ایک مرتبہ اسمبلی نے پاس کر لیا ہے تو قادیانیوں کو کافر قرار دے دیا گیا ہے، 74 میں، 1974 میں ان کو کافر قرار دیا پاکستان کی قانون ساز اسمبلی نے. اس قانون کی حفاظت کے لیے آپ تیار ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اگر ہمیں مرزائیوں کے خلاف اس روڈ پہ نکلنا پڑا اور ہمیں پتا ہو کیا کہ وہ ٹینک لے کر آ گئے ہیں اور وہ بارود پھینکنے والے ہیں، وہ بم پھینکنے والے ہیں، تو کیا ہم اپنے گھروں میں گھس جائیں گے یا برملا اعلان کریں گے کیا شہادت کے لیے تیار ہے، محمد کے غلام تیار ہیں؟ آپ حضرات چھپ جائیں گے یا باہر نکلیں گے؟ آپ حضرات یہ کیا بات ہوئی کہ حضور کی عزت کے لیے آدمی جان نہ دے پھر انسان کے جینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اگر حضور کے قدموں پہ مر مٹنے کے لیے بندہ تیار نہیں ہے تو کیسا ایمان ہے؟ اس لیے ختم نبوت کا عقیدہ مضبوط رکھیں، اپنے بچوں کو سمجھایا کریں کہ ہمارا نبی آخری نبی ہے اور ہمارا نبی سب سے افضل نبی ہے، ہمارا نبی سب سے اعلیٰ نبی ہے. میں تو یہ سمجھتا ہوں آپ میلاد والی محفل قائم کرانے کی بجائے جو سال میں ایک مرتبہ محفل قائم کر کے نہ فرض نماز پڑھتے ہیں آپ اور نہ زکات دیتے ہیں، ایسی بھی محفل کرانے والے موجود ہیں جو زکات نہیں دیتے، سال میں دے کے چند دی پکوا کے بانٹ دیتے ہیں اور ساتھ ہی ایک سال میں محفل لگا کر، اس سے بہتر ہوگا آپ اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو روزانہ یہ سبق یاد کرائیں کہ ہمارا نبی سب سے آخری نبی ہے، ہمارا نبی خاتم النبیین ہے. روزانہ آپ کے گھر میں حضور کا ذکر بھی ہو جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم. آپ سال کا انتظار کیوں کرتے ہیں؟ ہم نے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، ہم نے عہد کیا ہے کہ آپ کی عزت کی حفاظت ہمارے ذمہ ہے، آپ کے ناموس کی حفاظت ہمارے ذمہ ہے، ہمارے اوپر واجب ہے. میرے بھائیوں یہ موضوع لذیذ بھی ہے، یہ موضوع بڑا عظیم بھی ہے. فیصل آباد میں جب تحریک چل رہی تھی ایک ختم نبوت کے بہت بڑے عالم وہاں تقریر کر رہے تھے، مرد تو سن بھی رہے تھے، خواتین تک بھی آواز جا رہی تھی، یہ فیصل آباد کا واقعہ. تو انہوں نے تقریر میں یہ کہا کہ ختم نبوت کے لیے آپ جان دینے کے لیے تیار ہیں؟ تو مردوں نے کہا ہم تیار ہیں. خواتین میں سے ایک خاتون نے اپنا چھوٹا سا بچہ دودھ پیتا وہ روانہ کر دیا اور وہ سٹیج پہ لایا گیا کہ ایک خاتون کہتی ہے کہ میرے اس بچے کو محمد کی عزت کے لیے قبول کر لو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور یہ کہا کہ جب گولی چلے مجاہدین ختم نبوت پر تو میرے اس بچے کو آگے کر دینا تاکہ میرا یہ بچہ شہید ہو جائے اور میں یہ کہہ سکوں قیامت کے دن کہ میں نے بھی اپنا بچہ آپ کی عزت کے لیے شہید کروایا تھا صلی اللہ علیہ وسلم. مجمع دھارے مار کے رونے لگا. یہ عورتوں کا جذبہ تھا. آج بھی انشاءاللہ العزیز
ہم جتنے بھی گئے گزرے ہیں اے اللہ تو گواہ رہے، اور اگر تو ہوا کو حکم دے اور فرشتوں کو حکم دے تو ہماری اس صدا کو، اس مسجد کی صدا کو اور اس گناہگار خطیب کی صدا کو گنبد خضرا تک پہنچا دے، اور ہم عہد کرتے ہیں کہ اے نبی تیرے ناموس پر ہم مر تو جائیں گے، ہم مٹ تو جائیں گے، لیکن تیری ختم نبوت کا بول بالا کر کے چھوڑیں گے. آپ حضرات وعدہ کرتے ہیں ختم نبوت کے لیے آپ تیار ہیں؟ اور یہ واس ہم گاہے گاہے کرتے رہیں گے. ایک گزارش ہے، شیزان کا بائیکاٹ کریں، مرزائی مصنوعات کا بائیکاٹ کریں. آپ حضرات اپنے ایمان کی حفاظت کریں، ان لٹیروں پر نظر رکھیں. اور حکومت پاکستان سے ہمارا مطالبہ ہے، ہمارے اکابر کا مطالبہ ہے، تمام آل حق کا مطالبہ ہے، کیا کہ حج کے فارم میں اس مرتبہ جو ایک دجل کیا گیا ہے، ایک ترمیم کی گئی ہے، آپ دوبارہ اس کو شامل کریں اور ترمیم اپنی واپس لیں. حج کے فارم میں پہلے ہر حاجی سے، ہر زائر سے، ہر بیت اللہ کے قاصد سے یہ عہد لیا جاتا تھا، کیا کہ تو یہ بتا، لکھ یہاں، تو لکھ اور کہہ تو کیا کہ میں حاجی ہوں اور میں حج کے لیے جا رہا ہوں اور میرا ختم نبوت پر ایمان ہے، اور میں مرزائی نہیں ہوں، میرا ختم نبوت پر ایمان ہے. آج کے کچھ ایسے عناصر نے جو حکومت میں شامل ہو کر انہوں نے ختم نبوت کے یہ اس حصے کو نکال دیا اور حج فارم سے علیحدہ کر دیا، اور حکومت کو جب کہا گیا تو حکومت کہتی ہے ہمیں تو اس چیز کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس کو نکالا بھی کیا ہے. حکومت یہ کہہ کر بری ہو گئی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ ختم نبوت والے حصے کو دوبارہ شامل کیا جائے، حج فارم کے اندر اس کو شامل کیا جائے. ہمارا ایمان ہے اور ہمارا نبی سب سے افضل بھی ہے، سب سے اعلیٰ بھی ہے، تمام نبیوں کا امام بھی ہے اور خاتم النبیین بھی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. مارچ کے مہینے میں عورت مارچ ہو رہا ہے، یہ ہمارا اسلامی ملک ہے، عورت مارچ ہو رہا ہے. ان سے پوچھو اس عورت مارچ کا مقصد کیا ہے. عورتیں کہتی ہیں ہم اپنے حقوق کا مطالبہ کرنا چاہتی ہیں، اپنے حقوق کی جنگ لڑنا چاہتی ہیں، اپنے حقوق کے حصول کے لیے ریلی نکال رہی ہیں اور جلوس نکال رہی ہیں. ان سے پوچھو کہ اسلام نے تمہیں کون سے حقوق نہیں دیے؟ اسلام نے تمہیں عزت دی ہے. وہ وقت تمہیں یاد نہیں کہ جب ایک لڑکی گھر میں پیدا ہوتی تھی اس وقت زندہ درگور جنگل میں لے جا کر اس کا باپ قبر میں دفن کر دیتا تھا، یہ تمہاری عزت تھی. اسلام سے پہلے زمانہ جاہلیت میں لڑکیوں کو گھر میں رکھنا بھی برداشت نہیں کرتا تھا. اگر کسی کے گھر میں لڑکی پیدا ہو جاتی، فَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى وَلَّى وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ، تیرے گھر میں لڑکی پیدا ہوئی، یہ سنتے ہی اس کا چہرہ سیاہ ہو جاتا تھا اور وہ اب پشیمانی سے اپنے آپ کو چھپاتا پھر رہا ہوتا تھا. یہ زمانہ جاہلیت میں تمہاری عزت تھی، تمہیں دیکھنا بھی کوئی پسند نہیں کرتا تھا، اور تو تمہیں ایک استعمالی چیز بنا کر جس طرح ٹیشو پیپر کو استعمال کر کے پھینک دیا جاتا ہے، تمہاری یہ عزت تھی. اسلام سے پہلے جس گھر میں لڑکی پیدا ہو جائے اس گھر میں صفے ماتم بچ جاتی تھی، تمہاری یہ عزت تھی. اور میں کیا کہوں، مجھے حدیث سناتے ہوئے میرا دل رو رہا ہے کہ بخاری میں حدیث موجود ہے، جب اسلام آیا، جب پیغمبر اسلام آیا اس وقت تمہیں کیا عزت دی میرے نبی نے؟ سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. ارے بھائی آپ کو جو بھی عہدے ملے ہوئے ہیں، کوئی سرکاری غیر سرکاری، جو کچھ بھی ملا ہوا ہے، میں قسم کھا کے کہتا ہوں محمد مصطفیٰ کی برکت سے ملا ہوا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میری پگڑی، میری داڑھی، میرا ایمان، میری ٹوپی، میرا ممبر، میرا مصلی، یہ حضور کی دی ہوئی عزت ہے یہ صلی اللہ. اب آج سے کہو کوئی بخیل تو نہیں ہو، میری بات یاد رکھے. اسلام سے پہلے
تمہیں ایک استعمال کی چیز سمجھا جاتا تھا۔ اسلام سے پہلے عورتوں تمہاری کوئی عزت نہیں تھی۔ بخاری میں آج بھی حدیث موجود ہے، بخاری پڑھ کر دیکھیں، صحیح بخاری میں لکھا ہے۔ حضور نے کیا فرمایا؟ میرے آقا مدنی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سبز گنبد والے نے فرمایا، فرمایا صحابہ کو خطاب کر کے، ہنیا لکم البنات، ہنیا لکم البنات، اے میرے صحابہ تمہارے گھروں میں جو بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں نا، میں محمد ان بیٹیوں کی تمہیں مبارک بات پیش کرتا ہوں۔ یہ کس نے عزت دی ہے؟ عورت مارچ کر رہی ہے، یہ مغرب قزین مشرق بلا رہی ہے، مغربی تہذیب کو یہاں مسلط کر رہی ہے۔ کون سا ایسا حق ہے عورتوں بتاؤ جو تمہیں اسلام نے نہیں دیا؟ آج تمہیں سڑکوں پہ نکلنا پڑا۔ اگر تمہارا بیٹا ہے تو ایک ماں کی حیثیت سے ہے، تو پتہ ہے تجھے کتنی عزت ملی ہے؟ اللہ اکبر کبیرہ، تجھے اتنی عزت ملی ہے۔ اسلام نے کہا ہے ماں کا اتنا احترام کر، اتنی خدمت کر، ماں کو اتنا خوش کر۔ بیٹے کو بتا دیا اور بیٹی کو بتا دیا، ماں کی عزت کرو، ماں کے قدموں کے نیچے اللہ نے جنت رکھی ہوئی ہے۔ یہ عزت کس نے دی ہے تمہیں؟ اسلام نے دی ہے۔ آج یہ عورتیں بکواس کرتی ہیں اور کہتی یہ ہیں، کیا میں سر پہ دوپٹہ نہیں لوں گی، میں آنکھوں پہ باندھ لوں گی۔ میں مرد کو کہتی ہیں چاہے خود بنا لے، موزے خود تلاش کر لے، جوتا خود پہن لے، کپڑے خود نکال لے، کھانا خود بنا لے۔ اور ایک اتنا خبیث قسم کا نعرہ ہے، کبھی آپ نے غور نہیں کیا کہ وہ کتنا گندا نعرہ ہے؟ میرا جسم میری مرضی۔ آؤ میں تمہیں سناؤں، میرا جسم میری مرضی نہیں ہے، یہ میرا جسم، آپ کا جسم نہ میرا ہے نہ آپ کا ہے، اس کا مالک میرا رب ہے۔ اس کا مالک کون ہے؟ وہ اونچی آواز سے ذرا، کون ہے میرے جسم کا مالک؟ اللہ ہے۔ میرے جسم پر میری مرضی نہیں چلے گی، میرے جسم پر میرے خدا کی مرضی چلے گی۔ یہ کس نے تمہیں سکھایا؟ یہ کلچر مغرب کا مشرق میں لانے کی کیا ضرورت تھی؟ یہاں عورت با حیا تھی، تم یہ ریلیاں نکال کے بے حیا بنانا چاہتی ہو اس کو؟ تمہیں شرم نہیں، تمہیں حیا نہیں ہے؟ عورت جب باہر نکلتی ہے، اللہ اکبر کبیرہ، اس کے بال کھلے ہوتے ہیں، اس کا جسم اس کا آدھا ننگا ہوتا ہے، برانا ہوتا ہے۔ ایسی عورتوں کی بھرمار ہے بازاروں میں۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، النساء حبائل الشیطان، عورتیں شیطان کا جال ہیں۔ میں برملا کہنا چاہتا ہوں، کیا ہو گیا اگر آپ یہ کہیں گے کیا آپ مولوی ہیں اور مولوی لوگ ایسے مسائل پہ سیکھ پا ہو جاتے ہیں، چیختے ہیں؟ اور ذرا قرآن سنا، مولویوں کے غصے کو دیکھتے ہو؟ ادھر قرآن پڑھو ذرا، سورہ احزاب میں کیا لکھا ہے 22 پارے میں، قل یا ایہا النبی، اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آواز تو آئی نہیں آپ، اوپر سے بارش ہے یا آپ بھی جم گئے ہیں؟ یا ایہا النبی قل لازواجک، آپ کہہ دیں اپنی بیویوں کو، یہ نبی کی بیویاں ہیں، یہ میری آپ کی مائیں ہیں، یہ پیغمبر کا حرم ہے۔ عائشہ کون ہے؟ خدیجہ کون ہے؟ صفیہ کون ہے؟ ام حبیبہ کون ہے؟ جویریہ کون ہے؟ ام سلمہ کون ہے؟ ام حضرت سودا کون ہے؟ یہ کون ہے؟ یہ صرف پیغمبر کی بیویاں نہیں ہیں، یہ میری اور آپ کی روحانی مائیں بھی ہیں۔ ہمارا اسے کوئی تعلق نہیں۔ جو پیغمبر کی بیویوں کو ماں نہ مانے، یہ پیغمبر کی ازواج مطہرات ہیں، یہ عفیفات ہیں، یہ پاک دامن ہیں، جن کے لیے قرآن نے گواہی دی اور ان کو محصنات کہا ہے، ان کو پاک دامن کہا ہے۔ خدا کی قسم کھا کے کہہ رہا ہوں، حضور کی بیویاں پاک ہیں، میری مائیں پاک ہیں، حضور کا حرم پاک ہے۔ عائشہ بنت صدیق، سبحان اللہ، اتنی عظیم عورت۔ باقی ازواج مطہرات نے پیغام بھیجا، آپ اپنے صحابہ کو کہیں ہدیہ بھیجنا ہو انتظار نہ کیا کریں، حضرت عائشہ کی باری کی انتظار نہ کیا کریں۔ صحابہ اس دن ہدایا بھیجا کرتے تھے جب صدیقہ کی باری ہوتی، آپ نے وہاں ٹھہرنا ہوتا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب میں کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا مجھے عائشہ کے بارے میں تکلیف نہ دو، اس لیے کہ میں کسی بیوی کے بستر پر نہیں ہوتا کہ وہی آ جائے سوائے عائشہ کے بستر کے، یہاں وہی نازل ہوتی ہے، جبریل وہی لے کے آتا ہے۔ اس وقت موضوع طویل ہو جائے گا۔ ازواج مطہرات سے بڑھ کے آ گئی ہو تم، ہمارے حقوق، ہمارا فلانا، ہمارا ڈھمکانا، ہمارا، میرا جسم میری مرضی، میرا جسم کہاں سے ہو گیا؟
جسم ہے یہ کس کا بنایا ہوا ہے؟ اس جسم کا مالک اللہ ہے. اللہ کی مرضی دیکھو, اللہ کی مرضی کہاں چل رہی ہے؟ فرمایا اے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کل ازواج کا, آپ اپنی تمام ازواج کو کہہ دیں, حکم دے دیں, میری طرف سے حکم دیں, سبحان اللہ, وبناتی کا, آپ اپنی بیٹیوں کو حکم دیں, چار بیٹیاں میرے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم, ونساء المومنین اور ایمان والوں کی بیویاں آپ ان کو بھی حکم دیں, جتنے بھی ایمان والے ہیں کیا حکم دیں کہ تمہاری مرضی نہیں چلے گی, تمہاری مرضی, یہ اوپر سے اللہ کا آرڈر آ رہا ہے. کیا یدنین علیہن من جلابیبہن, سر سے لے کر پاؤں تک باہر اگر نکلنا ہو تو پورے جسم کو بڑی چادر کے ساتھ ڈھانک کے باہر نکلنا, کوئی تمہیں پہچان بھی نہ سکے. کس کی مرضی چل رہی ہے؟ آپ کو میں کیسے سمجھاؤں, پاکستان میں بے دینی لائی جا رہی ہے, مغرب کا کلچر لایا جا رہا ہے, اور تو کچھ شرم کرو, کچھ حیا کرو. میرے نبی نے تو تمہارے لیے اس وقت سے کہہ دیا تھا, حجت الوداع پر بھی فرمایا, اس سے پہلے بھی فرمایا مردوں کو, کیا استوصوا بالنساء خیر, استوصوا بالنساء خیر, اے مردو, اے مومن مردو, عورتوں کے ساتھ بھلائی کرنا, یہ میرے نبی نے فرمایا. تمہیں کون سی کمی ہے جو تمہیں اس وقت امریکہ کا, برطانیہ کا کلچر لانا چاہتی ہو؟ کون سی کمی ہے اسلام میں؟ ایک ہی کمی ہے, یہ لوگ قرآن سے دور ہیں, یہ لوگ اسلام سے دور ہیں. ہاں یہ کہو کیا مرد ہمیں مارتا ہے؟ اسلام نے تو اس کو حکم نہیں دیا, بلکہ نبی علیہ السلام نے فرمایا خیرکم خیرہم التفہم باہلہ, فرمایا سب سے اچھا مرد وہ ہے جو اپنے آل کے ساتھ, اپنی بیوی کے ساتھ نرم رہتا ہے, با اخلاق رہتا ہے, وہ سب سے اچھا مرد ہے. حضور نے تو تمہارے لیے اتنا کچھ کیا ہے, تمہارے مردوں کو تمہارے لیے نرم کر دیا. اب یہ مرد اگر تمہارے اوپر کبھی زیادتی کی کوئی مرد کرتا ہے, ہم بھی اس کے خلاف ہیں, لیکن پتہ کیوں کرتا ہے؟ اس وجہ سے نا کہ تم نے پاکستان میں اسلام کو نافذ نہیں کیا. اصل تمام مسائل کا حل کیا ہے؟ اصل حل یہ ہے کہ آپ اس ملک میں اسلام کو نافذ کر دیں, پھر نہ کسی عورت پر زیادتی ہوگی, نہ کسی مرد پر زیادتی ہوگی. انشاءاللہ تمام مسائل کا اس میں حل موجود رہے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں کا کتنا خیال کیا. فرماتی ہیں ام المومنین حضرت عائشہ تو صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میرے ساتھ تو چھوٹی چھوٹی بچیاں کھیلتی تھیں. ام المومنین فرماتی ہیں جب میں رخصت ہو کے آئی, میرے ابا نے مجھے رخصت کیا. سبحان اللہ, نہ ایسا شوہر نہ ایسا ابا, نہ ایسا شوہر نہ ایسا ابا. کیسا ابا جس نے صدیقہ کی تربیت عجیب کی, اور شوہر ایسا کہ جس نے علم سے مالا مال کر دیا. فرمایا میرا حضور بڑا خیال رکھا کرتے تھے. کتنا خیال؟ فرمایا کہ وہ بچیاں نا جب یہ دیکھتی کہ حضور باہر ہیں, مسجد میں ہیں, ابھی اندر نہیں آئے, وہ بچیاں محلے کی آ جاتی جو میری سہیلیاں تھیں, اور میرے پاس آ کر نا وہ کھیلنا شروع کر دیتی کھلونوں کے ساتھ, میں بھی ان کے ساتھ کھیلنا شروع کر دیتی. لیکن جیسے ہی حضور اندر داخل ہوتے تو میری سہیلیاں ڈر کر وہ بھاگنا شروع ہو جاتی, تتر بتر شروع ہو جاتی, بکھرنا شروع ہو جاتی. حضور آواز لگاتے, فرماتے آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ, تم بیٹھ کے کھیل لو, تمہارا جتنا جی چاہے تم بیٹھ جاؤ. حضور تو میرا اتنا خیال رکھتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق میں آپ کو کیا بتاؤں. عورت کے ساتھ رحم دلی اور نرمی, خاوند کو حکم ہے اپنی بیوی کا خیال رکھ, باپ کو حکم ہے اپنی بیٹی کا خیال رکھ, بھائی کو حکم ہے اپنی بہن کی عزت کا خیال رکھ, بیٹے کو حکم ہے اپنی والدہ کا احترام کر. اے عورت تجھے کہاں سے عزت نہیں دی اسلام نے, مجھے بتا تو صحیح نا. تو بیٹی ہے تب تیری عزت ہے, تو بہن ہے تب تیری عزت ہے, تو بیوی ہے تب تیری عزت ہے. تجھے مغربی کلچر کیوں اچھا لگتا ہے؟ اللہ تعالی ہمیں سمجھ کی توفیق عطا فرمائے, ان عورتوں کو ہدایت نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.